بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایک اور نوجوان 35 یا 40 سال عمر ہے، عشاء کی نماز مسجد نبوی میں پڑھی، امام مسجد نبوی کے پیچھے عشاء کی نماز پڑھنے کے بعد آقا کے روضے پہ آ کے سلام عرض کرتا ہے، الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا حبیب اللہ. ہزاروں کا مجمع ہے مسجد نبوی میں، جب اس نوجوان نے سلام عرض کیا روضہ پاک سے آقا امام الانبیاء نے اپنے دونوں ہاتھ مبارک باہر نکال کر اس نوجوان سے مصافحہ فرمایا اور فرمایا وعلیکم السلام یا ولدی. یہ نوجوان حسین احمد مدنی تھا.